علیکم یا علی مدد، اور آپ سارے مومنوں کو سلامت رکھے. میں اس وقت کاروان والے یاسین کے ساتھ میں ادھر آیا ہوں نوحہ خانی کے لیے. مولا نے بہت نظام ادھر کا رکھا ہوا ہے، یہ ایک جنت ہے. مولا سب کو سلامت رکھے. میں سارے مومنوں کے لیے دعا گوں تو سارے مومن مولا کے در پہ آئیں، مولا کی زیارت کریں. تمام مومنوں سے میں سلام کرتا ہوں، خاص طور پہ میں اپنے استاد غائبانہ حسن صادق صاحب سے. میں نے اس تمام انبیاؤں کا نظام پڑھا، مولا سلامت رکھے ان کو. وہ ہمارے سر کا تاج ہیں، دلوں کی دھڑکن ہے. مولا ہمارے سر سے ان کو سدا سلامت رکھے. وہ ہمیں ایسی ڈیوٹیاں پڑھ کے سناتے رہیں اور ہم سنتے رہیں، ان سے سن کے سیکھتے رہیں. مولا ہمیشہ ان کو سلامت رکھے، میری دعا ہے یہ. آمین آمین. السلام علیکم یا علی مدد.